इल्जाम नहीं, हमें कोई एतराज नहीं है। इस कमीशन को जो तुम डालना चाहते हो इसमें 1947 से लेकर आज तक डाल दो, लेकिन जिस काम के ऊपर, यही बात हमने शुक्र कमीशन में कही थी कि जो करंट इशू है उसको पीछे मत डालो, इसके लिए सेपरेट कमीशन बनाओ, जो तहकीकात करानी है करा लो, लेकिन जो मामला इस वक्त ज़ेरे बहस है उसके लिए एक न्यूट्रल कमीशन बने और एक से ज्यादा जज साहबान पे बने, वरना इसको कोई नहीं मानेगा। और इलेक्शन कमीशन में इन्होंने यही किया, यानी जब ये खुद फंस गए फॉरेन फंडिंग केस के अंदर, जब पीटीआई सारा डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर बैठी, रियासती ताकत इस्तेमाल कर बैठी, 2.5 साल से अपनी हुकूमत इस्तेमाल कर बैठी, अब जब अपोजिशन खड़ी हो गई और हमने जाके इलेक्शन कमीशन को कहा कि जनाब ख्वाबे खरगोश से बाहर निकले, उठे और ये केस सुने, तो एक फरमाइशी पिटीशन आ गई कि जी पीपल्स पार्टी पे भी इल्जाम है। क्या इल्जाम है? कोई इल्जाम नहीं है, कोई साफ डॉक्यूमेंट नहीं है, कोई चीज नहीं है। मुस्लिम लीग पे भी इल्जाम है, कोई डॉक्यूमेंट, कोई सबूत नहीं है। हाँ, फलां बंदे ने फलां टेलीविजन शो में कहा था, फलां अखबार के अंदर किसी आर्टिकल में किसी ने बंदे ने ये बात लिखी थी, तो भाई आपने वो हम पे इल्जाम लगाए, हमने जवाब दे दिया और भी देंगे। मौलाना फजलुर रहमान साहब पे इल्जाम लगाए हम, और उसको भी जवाब देंगे वो। लेकिन आपका केस तो आपके घर के बेदी ने सबूतों के साथ, अकाउंट नंबरों के साथ, तफसीलात के साथ दिया हुआ है। अब उस मामले को लंबे चक्कर में डालने के लिए जी इनका भी एहतसाब करें। भाई हम हाजिर हैं, हम मुतालबा कर रहे हैं कि ये जो ब्रॉडशीट का इशू है, जिस मामले को एजिटेट किया गया था उसको सेपरेट रखें, बाकी इश्यूज के ऊपर आप सारे पाकिस्तान की तारीख में जो कुछ करना चाहते हैं, इंक्वायरी कराना चाहते हैं कराएं। हम हर मामले को भुगतने को तैयार हैं, लेकिन यूं आपको ये केस गदला नहीं करने देंगे। और जस्टिस अजमत सईद साहब से, रिटायर्ड जज साहब से मेरी गुजारिश होगी, उनके लिए भी और इस मुल्क के इंसाफ के तकाजों के लिए भी ये बेहतर होगा कि वो हुकूमत के फाशिस्ट रवैयों का हिस्सा न बने। उनके ऊपर इल्जाम हो गया, इतराज हो गया है, ये इंसाफ का तकाजा है कि अगर किसी जज साहब पे कोई मुतल्लिका फरीक इतराज उठा देता है और फरीक मुखालिफ के साथ उसका कोई ताल्लुक साबित कर देता है, तो फिर वो केस खुद ट्रांसफर कर देते हैं। इन जज साहब से भी हमें तवक्को है कि ये ऐसा ही करेंगे, वरना वो अपने फैसले करने वाले खुद हैं। इसी तरह बहुत सारी बातें हैं, लेकिन आज सिर्फ इसी पे मैं इख्तिसार करते हुए आपसे चाहूंगा, कोई सवाल है आपका तो बस जैसे जैसे इलेक्शन सेनेट के करीब आते जा रहे हैं, आपके और नून लीग के एमपीज़ की जो तादाद है वज़ीर आला को मिलने वालों को बढ़ती जा रही है, तो क्या ये वफादारियाँ तब्दील हो रही हैं या कि वाकई वो तरक्याती काम करवाना चाह रहे हैं? देखिए, अभी तो हमने अदम एतमाद का सिर्फ नाम लिया है, एक तजवीज़ आई है, अभी डिस्कस नहीं हुई, अभी इसका फैसला पीडीएम ने करना है, तो उसके असरात सामने आने शुरू हो गए। कुछ दीदा और कुछ नादीदा हाथ जो है वो एक्टिव हो गए, क्रैक्स हुकूमत के अंदर वाजे हो गए, एमपीएस सामने आ गए, एमएनए सामने आ गए। 3.25 साल से जो एमएनए करा रहे थे, आज वजीर आजम साहब उनको बुला बुला के मिल रहे हैं और 50-50 करोड़ रुपए की ग्रांटें दी जा रही हैं, और वजाहत करने वाले कहते हैं कि जी उनको कैश तो नहीं दिया जा रहा ना, तो इनसे पहलों को कैश दिया जाता था। यही था जिस पे एतराज था आपको। खान साहब कहते थे कि ये करप्शन का सबसे बड़ा रास्ता है, ये जो एमएनए एमपीएस को ग्रांट्स दी जाती है डेवलपमेंट, ये खान साहब और उनकी पूरी जमात शोर करती थी, आज खुद उस पर यू टर्न लेके वो सारा असूल से इनहराफ कर बैठे हैं। और हमारे दोस्तों को भी इन्होंने, हमारी जमातों के अंदर भी डज लगाने की कोशिश करेंगे। ये पुराना वतीरा है इनका, हमने कहा था ना कि इनका कोई असूल नहीं है। जिस तरह इन्होंने इलेक्शन से पहले जिस जमात के अंदर भी किसी किरदार का बंदा है, अगर इनको ज्वाइन कर सकता है और 4 वोट ले सकता है तो उसको ज्वाइन करा लिया, इसी तरह आज भी अपने सारे असूलों से इनहराफ करके ये लोगों को अप्रोच करेंगे। लेकिन अब इससे चीजें रुक नहीं सकती, ना इनकी जमात के अंदर क्रैक भरे जाएंगे, ना इनकी हुकूमत की जो गिरने का अमल है वो रुक सकेगा। अब ये बच नहीं पाएंगे, लेकिन कौम देख रही है कि अपना कोई असूल, कोई वादा, कोई ऐसा असलूब नहीं रहा जिस पे इन्होंने यू टर्न नहीं लिया। ये सबसे बड़े नकात थे इन डेवलपमेंट ग्रांट्स के, आज उसका भी हाल आपके सामने है और ये भी तारीख है। जिसने अपनी अपनी जमात को छोड़ा है, अपनी जमात की पीठ में छुरा घोंपा है, पीपल्स पार्टी का तो ये खास तौर पे माजी है, फिर वो तारीख में मिसाल बना है
इंशाल्लाह मिसाल बने। कायरा साहब एक बात ही बताइए कि गवर्नमेंट के खिलाफ तो आप जो बातें कर रहे हैं वो ठीक है, गवर्नमेंट की हमें नजर भी आती है पॉलिसी, लेकिन अपोजिशन को क्या हुआ? जिस स्पीड के साथ पीडीएम आगे आई थी, सर्दियों की वजह से ठंड पड़ गई या कुछ अपने दरमियान की जो चीजें टीवी चैनल्स पर चल रही हैं वो भी हकीकत है? देखिए, पहली गुजारिश तो यह है कि कोई ठंड नहीं पड़ी, हम अपनी जगह अपने शेड्यूल के मुताबिक चल रहे हैं। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि बहुत ज़्यादा फॉग के दिन आ गए थे, ठंड बहुत ज़्यादा हो गई थी। आप खुद जानते हैं, आप तो फील्ड में काम करने वाले लोग हैं खुद, दिन में टोटल टाइम जो होता है ना वो 4-6 घंटे का बाकी रह गया, बाकी मुश्किल हो गया। और हमारे जलसे जुलूस तो घंटों पे मोहित होते हैं, दिनों पे मोहित होते हैं। अगर उसमें कोई करेक्शन की जाए तो वो गलत नहीं होगी, बट हदफ भी हो अपनी जगह कायम रहे और रास्ता भी अपनी जगह कायम रहे। अब सवाल यह है कि हमारे दरमियान क्या हो गया, जो चीज़ थोड़ा सा लंबा होगा, लेकिन ये बात समझने की है, जिस चीज़ को मिसाल बनाया जा रहा है कि जी ठंड पड़ गई, ये हो गया वो हो गया। पहली बात तो यह है कि पीडीएम जिस मीटिंग में बनाई गई और जिस डॉक्यूमेंट की बुनियाद पर बनाई गई वो 26 पॉइंट्स की एक यादाश्त है जिस पे 11 जमातों के दस्तखत है। उसके बाद मुख्तलिफ अजलासों के अंदर होने वाले जो एलामिया हैं उन पर भी दस्तखत किए गए हैं, लेकिन उन 26 पॉइंट्स में ये बात तय है, एक्शन पॉइंट्स में भी तय है कि हम जलसे करेंगे, जुलूस करेंगे। बाकी बातें लिखी हैं कि इस हुकूमत को क्यों भेजना है, और आप इस हुकूमत को भेजे बगैर गुजारा नहीं है, तो कैसे भेजेंगे? हम राय हमवार करेंगे, जलसे करेंगे, जुलूस करेंगे, रैलीज करेंगे, असेंबलियों के अंदर और बाहर उनको टफ टाइम देंगे, नैब के अंदर और अदालतों के अंदर उनके केसेस लेके जाएंगे, अदम एतमाद की तहरीक पेश करेंगे और मुनासिब वक्त पर जरूरत हुई तो इस्तीफों का ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे। ये बात आज भी कायम है, कोई इससे इनकार नहीं कर रहा। इस्तीफों का मामला उठा के पहले वो पता नहीं कैसे टिक कैसा खेला गया, इस्तीफे दो इस्तीफे दो, और मीडिया के अंदर भी ये सवाल उठने शुरू कि जी क्यों इस्तीफे नहीं दे रहे। तो हमने पहले दिन कहा था कि इस्तीफों का ऑप्शन आखिरी ऑप्शन है, हमारे उस एक्शन पॉइंट्स के मुताबिक भी वो आखिरी पॉइंट है, और हमने कहा था कि ये एटम बम है, यकीनन वो आखिरी इशू है ना, आखिरी हथियार आप आखिर में इस्तेमाल करते हैं। सो ये कोई नया मुतालबा हम नहीं कर रहे कि अदम एतमाद की तहरीक जो है वो पेश की जाए। हमारे जलसे चल रहे हैं, 9 तारीख को हैदराबाद में है, उसके बाद सियालकोट में है, फिर हमारा सरगोदा में है, फिर फैसलाबाद में है, इस तरह बाकी। और राय आमा को साथ लेके चलना बहरहाल जरूरी है, लेकिन ये याद रखिए कि इस्तीफों का वजह कुछ हमारे दोस्तों ने ये बहस कर दी। मीडिया में ये होता है ना कि किसी एक से मैंने बात कर दी, आप इस पे खेलना शुरू हो गए, शाम के प्रोग्रामों में होगा कि जी कायरा ने ये कहा, उसके प्रोसेस का हमारा कोई दूसरी जमात का साथी वो कोई तल्ख बात कर दे, फिर मेरी तरफ से कोई तल्खा, तो एक डिबेट छिड़ जाएगी। ये एक डिबेट छेड़ दी गई कि जी सेनेट के इलेक्शन को ब्लॉक करना, और सेनेट के इलेक्शन को ब्लॉक करने का तरीका यह है कि बाई इलेक्शन का भी हिस्सा न लो और इस्तीफे दे दो। हमने अपने साथियों को कहा कि हमारा तजर्बा ज्यादा है आपसे मार खाने का, हमने इस रियासत के खिलाफ जो रियासती ताकत उनके खिलाफ लड़ा है, उनके हथियारों को जानते हैं, तो ये ऐसा इलेक्शन नहीं रुकेगा टेक्निकली। लेकिन उस वक्त ये बात तस्लीम ना की गई और हमने कहा कि हम अपनी सीईसी में मशावरत करेंगे, फिर आपके पास आएंगे। हमने सीईसी की मीटिंग कॉल की, उसमें मशावरत करने के बाद जब आके हमने पीडीएम की सरबराही मीटिंग में अपना टेक्निकल और पॉलिटिकल मौक़िफ़ सामने रखा, तो हमारे सारे दोस्तों ने, हम उनके शुक्रिया अदा करते हैं, सब जमातों ने उस पर इत्तेफाक किया कि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ बिल्कुल हक़ाइक़ पर मबनी है और हमें बाई इलेक्शन में भी हिस्सा लेना चाहिए और हमें सेनेट में भी हिस्सा लेना चाहिए। उसमें इस्तीफों का मामला उस वक्त रुका। इल्जाम पीपल्स पार्टी पे आ गया, पीपल्स पार्टी इस्तीफे नहीं देना चाहती। भाई हम अपनी जगह खड़े हैं। फिर आया इलेक्शन कमीशन के बाहर, हमने इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज करना था, हम एहतजाज में गए। इलेक्शन कमीशन के सामने जाके हमने पूरे पाकिस्तान को कॉल नहीं दी थी। नंबर 1, वो हुकूमत के खिलाफ एहतजाज नहीं था, वो इमरान खान के खिलाफ एहतजाज नहीं था, वो इस मुल्क के ताकतवरों के खिलाफ एहतजाज नहीं था, वो इलेक्शन कमीशन के खिलाफ था। इलेक्शन कमीशन के किस बात के खिलाफ था कि हमारे केसेस भी सुनो, बाकियों को भी सुनो, लेकिन ये 6 साल से दबाया हुआ केस, इसको सर्द खाने से निकालो। उसमें हमने सिर्फ अपनी एक डिवीजन के अहदेदारों को बुलाया, बाकी जमातों ने भी ऐसा किया। वहां पे एक हैंडसम नंबर था, लेकिन उसको ये तासर दिया गया कि जी जैसा जलसे फेल हो गया, वो जलसा था ही नहीं। वो एक एहतजाजी काल थी जहां पे हमने एक यादाश्त देनी थी लीडरशिप ने, वहां मीडिया के जरिए कौम से उन लोगों से मुखातिब होके उसके बाद वो यादाश्त दी। उसको कहा गया कि वहां तो लोग ही नहीं आए,
وہ تو فیل ہو گیا, وہ تو جلسہ نہیں تھا, وہ ماضی کے جلسے بڑے تھے, اس کو جلسہ بنایا گیا. جلسے میں تو کم از کم پورے صوبے کے لوگ آتے ہیں, باقی ڈویژنوں کے لوگ آتے ہیں, اور جب لانگ مارچ ہوگا تو پورے ملک سے لوگ آئیں گے. جب وہ جلسے ہوں گے تو پورا ملک اسلام آباد پہنچے گا, اور پھر جو کہتے ہیں نا کہ ہم ان کو ویلکم کریں گے, ان کی ہوائیاں اڑی ہوں گی. تو یہ گزارش ہے کہ اس پہ کوئی کمی نہیں ہے, پی ڈی ایم میں کوئی سستی نہیں ہوگی. ہاں, ہم نے جو کہا کہ جی عدم اعتماد کی تحریک ہمارے پوائنٹس کا حصہ ہے, ہم اپنے ساتھیوں کے ساتھ پی ڈی ایم میں بیٹھیں گے, وہاں بیٹھ کے اپنا نقطہ نظر ان کو بتائیں گے, اور ہمیں امید ہے کہ ہم ان کو اپنے نقطہ نظر پہ کنونس کر لیں گے. صاحب یہ بتائیے کہ جو نقطہ نظر کی آپ بات کر رہے ہیں, جب سے پی ڈی ایم تحریک کا آغاز ہوا ہے, یہ جو نقطہ نظر ہے یہ تمام تر پیپلز پارٹی کا مانا جا رہا ہے, اور پیپلز پارٹی اپنی طرف سے رخ موڑی جا رہی ہے. جو بھی بات ہو سکے, سینٹ انتخابات لے لیں, آسمی انتخابات لے لیں, لانگ مارچ کی وینیو کا بات کر لیں, جو بھی بات آپ کر لیں, ساری مثالیں جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے جنریٹ ہوتی ہیں, اور پیپلز پارٹی راستہ بتاتی ہے پی ڈی ایم کو. تو کیا یہ مان لیا جائے کہ مولانا فضل الرحمان کی جو سربراہی ہے وہ صرف ایک دکھاوے کی ہے, ایکچولی آصف علی زرداری از دا رائٹ پرسن ہو از کالنگ دا شاٹس؟ دیکھیے, ہم نے مولانا کو اپنے ہمارے سربراہ ہیں, ہمیں ان پہ بڑا اعتماد ہے, سب کچھ ہے. سوال یہ ہے کہ اگر کوئی فیصلہ بیٹھ کے مشاورت میں ہو گیا اور آپ اس کے بعد میں دیکھتے ہیں کہ فیصلہ تو درست ہوا لیکن کچھ اس کی امپلیکیشنز ہیں, ان کو دیکھ لیا جائے تو اس میں کون سی خرابی ہے. سینٹ کے الیکشن میں کوئی ہمارا اصرار نہیں تھا, ہمارے لاجیکل آرگومنٹ کو, ہمارے لیگل آرگومنٹ کو مانا گیا کہ یہ بات درست کر رہے ہیں, اور ساری جماعتوں نے مانا, اور اس میں کوئی مجبوری نہیں تھی. کوئی پیپلز پارٹی نے باقیوں کو بلیک میل نہیں کر کے منوایا. ہم نے بائی الیکشنز کے اندر اپنی جماعتوں کو, اپنے دوستوں کو قائل کیا, آج بھی ہم ان کو قائل کریں گے. اور جو لانگ مارچ ہے, لانگ مارچ پہ تو ہم کھڑے ہیں, لانگ مارچ ہوگا, اگر اس سے آگے جانے کا وقت آیا وہ بھی ہوگا, لیکن لانگ مارچ کا رخ کدھر ہوگا, یہ تو اسلام آباد کا رخ تھا جی. اس کے رخ کو ایک آپشن کے طور پہ مولانا نے کہا کہ یہ بھی آپ پی ڈی ایم بیٹھ کے فیصلہ کرے گی کہ رخ کدھر ہونا ہے. ہم نے تو اس پہ آج بھی نہیں کہا, ہم نے کہا جب وقت آئے گا تو دیکھ لیں گے, لیکن ہمارا موقف اس میں یہ ہے کہ اس وقت ہمارا ہدف ہے حکومت. ہم کہہ رہے ہیں اس حکومت کو جانا چاہیے, ہم کہہ رہے ہیں نئے انتخاب ہونے چاہیے, ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ فاشسٹ حکومت ہے, ان کے پیچھے بیٹھی قوتوں کو بھی اپنے سبق سیکھنے چاہیے, لیکن فوکس تو ان پہ ہے نا. تو وہ ان کی علامت کہاں ہے, وہ تو اسلام آباد ہے, لہذا اسلام آباد جانا چاہیے. لیکن اگر اس کے علاوہ کوئی رستہ آئے گا, کوئی ہمارے دوست رائے دیں گے تو اس پہ بیٹھ کے بحث کر لیں گے. پیپلز پارٹی نے کب کہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے؟ سو پیپلز پارٹی صرف یہ کہہ رہی ہے کہ اس ملک کے طاقتوروں کے خلاف, اس ملک میں آمرانہ قوتوں کے خلاف, اس ملک میں غیر جمہوری رویوں کے خلاف, اس ملک کی ریاستی طاقت کے خلاف لڑنے کا, اس سے مار کھانے کا, اور اس سے رستے نکالنے کا, اور اپنے آپ کو بچا کے رکھنے کا پیپلز پارٹی کو زیادہ تجربہ ہے. یہ بات ہم کر رہے ہیں, اس سے زیادہ تو کچھ نہیں. کہ آج عمران خان نے سائیوال میں ٹاک کی, انہوں نے کہا کہ پچھلی حکومتوں کے ادوار میں اور ان کے لوگوں نے پورے ملک میں قبضے کیے, اس کو میں چھڑواؤں گا, پورا ملک قبضے میں کر لیا ہے. صحیح ہے, تو ان کو پچھلے ادوار سے باہر نکلنا چاہیے نا. ٹھیک ہے, پچھلے ادوار کے کام تو ٹھیک کرے, اپنے ادوار میں بھی تو بتا دیں نا کچھ انہوں نے کیا ہو, یعنی کون سا کام ٹھیک کیا. کرپشن کا ہی خاتمہ کر لیتے, ٹریفک کا نظام بہتر کر لیتے, ایڈمنسٹریشن ٹھیک کر لیتے, لوکل پارٹیز الیکشن کرا دیتے, اس ملک میں لوگوں کو روزگار دے دیتے, مہنگائی کنٹرول کر لیتے. کیا کیا؟ اپنا بھی تو کارکردگی دکھاؤ کوئی. اگر آپ کی پورٹ کے اوپر کورونا کی وجہ سے ایکسپورٹ کا مال رکا رہا, لوگوں کے آرڈر آپ کے پاس پڑے رہے, اور اچانک آپ کے جب بہتری آئی اور آپ کی ترسیل زیادہ ہوئی, اچھا اللہ کرے پاکستان بہت زیادہ ترقی کرے, بہت زیادہ ایکسپورٹس ہوں, لیکن اس میں آپ کا اگر ریونیو بڑھا تو آپ نے ڈھول بجانے شروع کر دیے اور قوم کو چیٹ کیا. یہی ان کا سٹائل ہے, اور آج بھی یہی کر رہے ہیں. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں جو کچھ ہوا وہ قوم کے سامنے ہے, وہ بھائی آپ اس کو ٹھیک کرو. یہ جو کہتے ہیں ہم جی وہ اس لیے ہمارے دور میں جو قرضے تھے یہ اس سے 2 سالوں میں اسے ڈبل کر دیے, اور کہتے کیا ہے کہ جی یہ وہ پچھلی حکومتوں نے جو قرضے لیے تھے ہم تو وہ ادا کر رہے ہیں, تو ان کے بعد آنے والی حکومت کیا کرے گی؟ یہ اپنے قرضے ادا کر کے جائیں گے کیا؟ ایک منٹ ذرا بیٹھے, یہ اپنے قرضے ادا کر کے جائیں گے کیا؟ یہ ماضی میں بھی ایسا ہی ہوتا تھا کہ جو آنے والی حکومت ہوتی ہے وہ ماضی کا جو بیگیج ہوتا ہے, ماضی کا جو آپ کا برڈن ہوتا ہے, ماضی کے جو آپ کی لائبلٹیز ہوتی ہے وہ پے کرتی ہے, اس کا جو کریڈٹ ہوتا ہے وہ بھی لیتی ہے. اگر عمران خان صاحب آج اپنے یا ان کے جو ممبرز ہیں یا ان کے جو ایم این ایز ہیں یا ان کے جو وزیر ہیں
وہ مختلف پروجیکٹس پہ تختیاں لگا رہے ہیں, تو انہوں نے کون سا پروجیکٹ بنایا؟ وہ ماضی کی حکومتوں کے پروجیکٹ ہے جس پہ تختیاں لگا رہے ہیں, وہ اس کا کریڈٹ لے رہے ہیں. تو جو لائبلٹی ہے وہ بھی ایسے ہی ہے. یہ جو قرضے ڈبل کر رہے ہیں اور اسے اب ٹرپل کریں گے تو اس کو کون پے کرے گا؟ عمران خان صاحب پے کریں گے, یہ کر کے جائیں گے. ایسا نہیں ہے, یہ صرف قوم کو ایک بھول بھلائیوں میں ڈالنے کا ایشو ہے. جی صاحب, سینٹ کے الیکشن میں جو ہے وہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کی پالیسی جو کیا ہوگی, نون لیگ کو سپورٹ کریں گے یا اپنا امیدوار دیں گے. گورنر پنجاب کل ملے ہیں وزیر اعظم سے, اور وزیر اعظم ان کے ذمہ لگایا کہ آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں نون لیگ کے ساتھ, جو تو ان کے ایم پی ایس جو ہے وہ تھوڑے ہیں. یہ سارا رویہ اس کو کس طرح سے آپ جو ہے وہ دیکھ رہے, ایک آئینی عہدہ رکھتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے جی کہ پیپلز پارٹی اپنا جو فیصلہ کرے گی وہ کمیٹی میں بیٹھ کے جو پارٹی کی ہوگی, جو چیئرمین صاحب اور باقی دوست بیٹھے گے سارے, اس میں فیصلہ کریں گے اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ابھی میں اس کے بارے میں کچھ کہنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں اکیلا کہ ہماری پالیسی کیا ہوگی. چھوٹی سی ان کا سوال کا جواب دے رہا ہوں. جہاں تک تعلق گورنر صاحب کا ہے, گورنر صاحب کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے, ان کو اس طرح کے ٹاسکنگ میں نہیں جانا چاہیے, ان کو پولیٹیکل ایشوز میں نہیں آنا چاہیے. لیکن ایک بات تو پھر میں وہی کہوں گا نا بھٹی صاحب, کہ یہ قوم ان کی شکل تو دیکھے نا. یہ کہتے تھے جی کہ لوگ وفاداریاں تبدیل کرتے ہیں, لوگ منافع کماتے ہیں, لوگ پیسے لیتے ہیں حکومتوں سے, خرید و فروخت ہوتی ہے. تو یہ کیا کر رہے ہیں؟ کوئی کام باقی رہ گیا ہے؟ ایک یہ رہ گیا تھا کہ لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کرانا ہے, توڑنا ہے, مٹوڑنا ہے. تو یہی کام ہو رہا ہے نا. اگر کچھ لوگوں سے اپروچ کیا جا رہا ہے یا لوگوں کو توڑ دیا جاتا ہے تو ایون دین کام تو وہی ہو رہا ہے نا جس کو آج تک مخالفت کرتے رہے. تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. سینٹ کے الیکشن میں انشاءاللہ ہماری پوزیشن جو ہے, جو حقائق کے مطابق ہے, انشاءاللہ ہم اس سے بہتر پرفارم کریں گے. آپ جمع خاطر رکھیے. اب وہ تو ویسے ہی ڈوبنے کے دن ہیں. آج چیف منسٹر صاحب کو یاد آیا کہ یہ ایم پی ایز میرے دست و بازو ہیں. 2.5 سال تک تو یاد نہیں آیا. یہ تو ہماری عدم اعتماد کی ایک کال تھی نا, ابھی تحریک نہیں بنی. وزیر اعظم صاحب 50-50 کروڑ کے فنڈ دینے شروع ہو گئے, ایم این ایز کو نخرے اٹھانے شروع ہو گئے, ان کو ملنا شروع ہو گئے, اور اتحادیوں کو بھی چلو تھوڑا سا جا کے ان کو بھی کوئی وزن محسوس ہوا, ان کے گھر بھی جا کے ان کی خیریت دریافت کر لی. باقی جگہوں پہ بھی, کراچی میں بھی ان کے لوگوں نے جا کے ان کو خیریت دریافت کی ہے. تو آخر کچھ تو ہے. جنوری میں 2 دن رہ گئے سر. دیکھیے ہمارا 31 تاریخ تک کا فیصلہ تھا کہ 31 تاریخ تک ہم اس حکومت کو مستعفی ہونے کا کہہ رہے ہیں. اس کے بعد ہماری میٹنگ ہوگی, اس میں ہم آئندہ کا لائحہ عمل طے کریں گے. یہ ٹارگٹ پٹی صاحب ضرور ہوتے ہیں, ہم بھی چاہتے ہیں کہ یہ حکومت, ہم بالکل جی, میں کہتا ہوں, روز تقریر کرتا ہوں کہ اللہ کرے یہ حکومت کل چلی جائے, جتنی جلدی ممکن ہو, اس سے ملک سے اس کی جان چھوٹے. بٹ ڈزنٹ مینس کہ وہ کل ہی ہے. اس کے لیے ایک تحرک ہے, کوشش کر رہے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی اور باقی جماعتوں نے مل کے جو اعلان کیا تھا, جو ہمارا وے فارورڈ تھا, وہ آپ کے سامنے ہے. جی صاحب, یہ بتائیے گا کہ آپ اسلام آباد لانگ مارچ پہنچتے ہیں, سر فیصلہ ہو جاتا ہے کہ پنڈی جانا ہے تو آپ ساتھ جائیں؟ دیکھیے پہلی گزارش تو یہ ہے کہ یہ جو پنڈی بہت ہوتا ہے نا, یہ کچھ آپ ساتھیوں کو ایک خیال رکھنا چاہیے. پیپلز پارٹی جس بنیاد پہ بنی تھی نا, وہ یہ تھی کہ اس ملک کے اندر عام آدمی کو اس کا تشخص ملے, اس کے حقوق ملے, اس ملک کو آئین کے مطابق چلایا جائے, اور اس ملک کی سیاست کے اندر مداخلت کا عمل بند ہو. ہم فوجی حاکمیت کے ہمیشہ خلاف رہے ہیں, فوج کے نہیں, دفاع کے نہیں, دفاعی ادارے کے نہیں. اس کے اندر بیٹھے ہوئے کچھ لوگوں کی جو سوچ تھی, جو پالیٹکس کی حد تک تھی, اس میں مداخلت کے سب سے بڑی مخالف تو تھے ہی ہم پہلے دن سے. تو ہمیں کون سا مسئلہ ہے؟ لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا فوکس مس نہ کریں, جو فوکس ہے اس پہ رہیں. کارا صاحب, آپ نے ابھی بات کی خرید و فروخت کی. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا, جب بھی ہمارے اپوزیشن ہمیشہ حکومت پہ الزام لگاتی ہے ہارس ٹریڈنگ کا. لیکن ابھی جو پاکستان تحریک انصاف نے جو آفر کی ہے, بلکہ وہ قانون سازی کی طرف بھی جا رہے ہیں کہ شو آف ہینڈ کے ذریعے جو ہے, لیکن اپوزیشن جو اس معاملے کی مخالفت کرتی نظر آ رہی ہے, کیوں؟ دیکھیے سوال یہ ہے کہ کل کچھ پرنسپل ہے نا ڈیموکریسی کے, ان پرنسپلز پہ چلنا ہوگا. کل اگر یہ کہا جائے کہ لوکل پارٹیز کے الیکشن شو آف ہینڈ سے ہونے چاہیے, کل یہ کہا جائے کہ اب قومی اسمبلی کے الیکشن جو ہے وہ شو آف ہینڈ سے ہونے چاہیے, یا اوپن بیلٹ سے ہونے چاہیے, یا پریس کلب کے ہونے چاہیے, اوپن ہونے چاہیے, یا بار کونسلز کے الیکشن اوپن ہونے چاہیے, تو یہ مناسب ہوگا. بجائے اس کے کہ آپ برائی کو پکڑے, برائی اس کے بجائے اس کے کہ آپ جو اصل جڑ ہے خرابی کی, اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. آپ اس برائی کو اڈاپٹ کر کے خود مسمم برائی بننا چاہتے ہیں, یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے.
बहुत YouTube पर Googly TV देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में Googly TV टाइप करें। Googly TV के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।